अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। आप लोग हाल चाल नहीं पूछते, मैं फिर भी बता देती हूँ। अच्छा सॉरी, हम शुरू करते हैं बेपनाह प्यार की किस्त नंबर 35। आज मेरा गला ख़राब है तो थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कीजिएगा, बहुत दर्द हो रहा है। शाहों की सवारी सवात पहुँच चुकी थी। वहाँ इनकी आबाई हवेली थी। सब लोग सीधा वहीं गए थे। नमाज फजर अदा की और अब खाना खाने के बाद सो गए थे, क्योंकि सारी रात सफ़र में ही गुजरी थी और फिर सुबह से शादी की रस्में भी शुरू होनी थी, तो सब सफ़र की थकन उतार के फ्रेश उठना चाहते थे। रामीन और इर्तिज़ा भी आ गए थे। इर्तिज़ा जी। इर्तिज़ा रामीन को दवाई खिला के जा रहा था जब रामीन ने इसे पुकारा। आपसे एक बात कहूँ? आपको इजाज़त की ज़रूरत नहीं है मेरी जान। कहें क्या बात है? इसकी मोहब्बत इसे हर बार ही सरशार कर देती थी। आपको पता है? इर्तिज़ा इसके करीब बैठ गया, क्योंकि इसकी शक्ल से इर्तिज़ा को एहसास हो रहा था कि वो किसी कश्मकश में है। यकीन करें, पढ़ते हुए मेरा गला बहुत दर्द कर रहा है, फिर भी पढ़ रही हूँ मैं। जी कहें, मैं सुन रहा हूँ। इसका हाथ थामा। इर्तिज़ा, पता नहीं क्यों मैं जब से यहाँ आई हूँ मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं यहाँ बहुत मर्तबा आ चुकी हूँ, जबकि मैं तो यहाँ पहली मर्तबा आई हूँ। फिर मुझे ऐसा क्यों फील हो रहा है? रामीन ने अपनी बेचैनी इर्तिज़ा के सामने जाहिर की। देखें, आप रिलैक्स रहें। तबीयत पहले ख़राब है आपकी, इसलिए ज़्यादा मत सोचें। कभी कभी ऐसा लगता है, मैं भी बहुत सी जगहों पर जाता हूँ तो लगता है पहले यहाँ आ चुका हूँ, तो ये फितरी बात भी हो सकती है। आप टेंशन ना लें इस चीज़ की। इर्तिज़ा को रामीन की बातें बहुत सी सोचों में मुब्तला कर रही थी, मगर इस वक्त वो बस इसे रिलैक्स रहने देना चाहता था, क्योंकि बहुत अरसे बाद रामीन के चेहरे पे सुकून नज़र आने लगा था और इर्तिज़ा अपनी बीवी को सुकून देना चाहता था, ना कि टेंशन। मेरा ख्याल है मैं ज़्यादा सोच रही हूँ। इर्तिज़ा ने रामीन की तरफ देखते सर इस्बात में हिलाया तो रामीन भी मुस्कुरा कर लेट गई। इस पे कंबल ठीक करते इर्तिज़ा ने लाइट ऑफ की और सोने की गर्ज से अपने कमरे की जानिब चला गया। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। वो भी दिल से अपने रब का शुक्र करती आंखें मूंद गई कि आजमाइश आई थी, मगर अल्लाह ने आसानियां पैदा फरमा दी और सबसे बढ़कर इर्तिज़ा जैसा बेपनाह प्यार करने वाला लड़का इसका नसीब बनाया। बेशक ऐसी बात है, नसीब बेहतरीन होने चाहिए। अल्लाह सब माँ बाप की बेटियों के नसीब बेहतरीन फरमाया, आमीन सुम्मा आमीन। सुबह 11 बजे सब लोग नाश्ते से फारिग होकर माइयों की रस्म की तैयारियों में लग चुके थे कि शाम को रस्म थी और बहुत से काम बाकी थे। किसी के पास भी एक मिनट का भी टाइम नहीं था। यार जुमल, तुम ना ये कॉफ़ी ईसा को दे आओ, मैं पानी पीकर तुम्हारे पीछे ही आ रही हूँ बस। जोया सुबह से कामों में इस कदर मसरूफ़ थी कि सांस लेने का टाइम नहीं था, और अब इसे शदीद किस्म की प्यास लग रही थी, जबकि अभी इसे ईसा को चाय भी देनी थी जो इसने अभी ही कप में डाली थी। सामने से जुमल गुजरती नजर आई तो इसे चाय देकर भेज दिया। जोया काउंटर टेबल पर बैठी पानी पी रही थी जब अनस किचन में आया। एक गिलास पानी मिलेगा? जी मैं देती हूँ, जोया ने मुस्कुरा कर कहते ग्लास स्टैंड में से निकाला। सॉरी मैं गलत पढ़ी। ग्लास स्टैंड, जो स्टैंड होता है ना ग्लास में से, ग्लास स्टैंड में से ग्लास निकाला, लेकिन अनस के टोकने पर नासमझी से इसकी तरफ देखने लगी। नहीं, दूसरे ग्लास में नहीं, अपने वाले में दो। अच्छा। जोया ने स्लैब से ग्लास उठाया जो कि अभी थोड़ी देर पहले पानी पी के रखा था, और इसमें पानी डालते अनस की तरफ बढ़ाया। अनस ने मुस्कुरा कर ग्लास थाम लिया। तुमने अपने लब किस जगह रखे थे? आवाज़ में मोहब्बत थी, और इसी मोहब्बत पे जोया के दिल के धड़कने की रफ्तार डबल ट्रिपल हो जाती थी। जोया ने ग्लास के कोने की तरफ इशारा किया। मदहोशी से कहते इसी जगह से होंठ लगाए और पानी पिया।
जानम पानी टेस्टलेस था यार। ग्लास स्लैब पे रखते जोया के करीब आया और बाजू इसकी कमर के गिर्द हाइल करते मजलूम शक्ल बनाकर कहा, हाय मजलूम और अनस, नामुमकिन बात हो गई है ये तो। जोया का दिल धड़का। पानी टेस्टलेस ही होता है। इसकी कुर्बत दिल पे बुरी तरह हावी हो रही थी। लेकिन टेस्टलेस पानी से मेरी प्यास नहीं बुझ रही। मैं जूस बना देती हूँ, कुछ सोचते हल निकाला। जूस से भी प्यास नहीं बुझेगी। नजरें इसके लबों पे मरकूज थीं। फिर क्या पीना है बता दें, कॉफी बना दूं? जोया ने इसकी मुश्किल हल करनी चाहिए। जानम तुम इतनी बेवकूफ हो नहीं जितनी अब ही लग रही हो। इसे खींचते करीब तर किया। शाजी। इसकी बात समझ आई तो इसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट हुई। यानी खामोश। जानम अभी नहीं, वैसे भी शाम से तुमको देखने पे पाबंदी लगने वाली है, जिससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आखिरी जुमला इसके कान में बोला। जोया का चेहरा दहक उठा। इसके चेहरे पे झुकते अनस अपनी ना बुझने वाली प्यास मिटाने लगा। काफी देर वो ना हटा तो जोया को लगा कि अब वो और कुछ देर अपने पैरों पे खड़ी रही तो दुनिया से कूच करने में देर नहीं लगाएगी। इसकी हालत का ख्याल करते अनस ने नरमी से इसके लबों को आज़ादी बख्शी। अनस की गिरफ्त हल्की महसूस करते जोया ने सांस लिया और अगला सांस अपने कमरे में आकर लिया। अनस अच्छा मतलब वो भाग के आई। अनस भी बालों में हाथ फेरते मुस्कुराकर अपने कमरे की जानिब चला गया। जुमल ईसा को चाय देने आई तो वो वॉशरूम में था। इसी बात का फायदा उठाते दायरा लिखा हुआ द फायदा आना फायदा उठाते जुमल ने चाय जल्दी से साइड टेबल पर रखी और फौरन वहां से भाग गई, क्योंकि ईसा एक मिनट के लिए भी इसे अकेला नहीं छोड़ रहा था और अभी जुमल इसके शिकंजे में नहीं आना चाहती थी, क्योंकि इसे तैयार भी होना था। है पढ़ पढ़ के मेरा आगे गला दर्द कर रहा था, अब और थक गई मैं, लेकिन फिर भी थोड़ा ही रह गया मेरा ख्याल है, नहीं आधा रहता शायद। पढ़ लेते हैं, सॉरी। दूसरी तरफ समीर भी सवात पहुंच चुका था और इस वक्त वो अनस के साथ चाय पी रहा था जब असद हवेली में दाखिल हुआ। असद को देखते अनस ने सलाम लिया कि वो जैसा भी है इनका खालाजाद है। सलाम का सरसरी अंदाज में जवाब देते असद ने एक नज़र अनस के साथ बैठे समीर को देखा और आईब्रो झुकाता अंदर की जानिब बढ़ गया, जबकि पीछे से अनस और समीर ने एक दूसरे को देखते कंधे उचकाए और फिर से चाय पीने में मसरूफ हो गए। एक तो ना इस पूरे नॉवल में एक वाहिद वो जो है ना, वो वटेवर गद्दार जो भी, वो भी मुझे इतना बुरा नहीं लगता जितना मुझे ये सब बुरा लगता है। चलो वटेवर, हम आगे बढ़ते हैं। मायों की रस्म शुरू हो चुकी थी, जबकि मर्द हजरात जो औरतों वाली साइड पे आने की जिनको औरतों की साइड पे सॉरी लिखा हुआ है इजाज़त कतई नहीं थी। और सबसे बड़ा रोग जो लड़कों को था वो ये था कि अब अगले 3 दिन तक वो लोग अपनी मनकूहा को देखने से भी कासिर थे, क्योंकि ये रस्म थी। जबकि अनस के कमरे में मुंह लटका कर बैठे वो 4 दूल्हे बस एक दूसरे की शक्ल देखकर सोग मना रहे थे। सबसे ज्यादा दुखी तो बेचारा ईसा था, उसको होना भी बनता बेचारे को, मतलब कि 2 महीने पहले रहा, अब माइयों की रस्म अलग बीच में आ गई है। लेकिन यार वो अनस भी तो दूर रहा था, वो तस चवले नहीं मारा, वो भी तो 2 महीने जुमल के साथ ही था वहां पे, फिर भी मतलब हद है। लेकिन वो समझदार है ना, इसलिए ये भी तो फर्क होता है समझदार में और बचपने में। ईसा में बचपना है, उसमें अनस में मेच्योरिटी है। यार मेरा दिल चाह रहा है कि उस बंदे को ढूंढ के फांसी पे लटकाऊं जिसने ये रस्म बनाई है। इर्तिजा ने ईसा को देखते तासुब से सर हिलाया, जो इस वक्त शदीद किस्म के सदमे में मुब्तला था। हा हा हा। एकदम कमरे की खामोश फिजा में समीर का कहका गूंजा था। हैरत की बात नहीं है, ये कहका हर थोड़ी देर बाद ऐसे ही गूंज रहा था, क्योंकि इन सब की शक्लें देखते समीर से हंसी कंट्रोल करना मुश्किल हो रहा था। और हर कहके की बदौलत समीर को 10-12 घूंसे लाते पड़ती थीं, जिनकी वजह से इसके कहकों को ब्रेक लग जाती थी, लेकिन सिर्फ 10 मिनट के लिए। और इस बार भी ऐसा ही हुआ था। रस्म के बाद सब खवातीन अपने अपने कमरों में चली गई थीं।
انس زویا سے ملنے جانا چاہتا تھا مگر اسے ایک ضروری کام کی وجہ سے جانا پڑا تھا، اور اس کے لاکھ منع کرنے کے باوجود بھی عیسیٰ، ارتضیٰ اور عاصم بھی اس کے ساتھ گئے تھے۔ عاصم کی ان سب کے ساتھ بہت اچھی دوستی ہو گئی تھی، اگرچہ وہ لوگ زیادہ بار نہیں ملے تھے مگر رابطے میں رہتے تھے۔ بھائی، ارتضیٰ نے حیرانگی سے انس کی جانب دیکھا۔ انس جس کو خود سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہوا کیا ہے، انس کو خود سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہوا کیا ہے۔ آج جو راز کھلا تھا وہ بہت سی زندگیوں سے جڑا ہوا تھا۔ راز پتہ نہیں کون سا راز، پتہ چل جائے گا ابھی بھائی، ہمیں سب کو بتا دینا چاہیے گھر میں، عیسیٰ نے انس کو دیکھتے کہا۔ کو کی جگہ جو لکھا ہوا ہے ہر جگہ پہ۔ نہیں عیسیٰ، ابھی ہمیں آدھا سچ پتہ چلا ہے۔ ہم ابھی یہ نہیں جانتے کہ اس سب کے پیچھے کا ماسٹر مائنڈ کون ہے، اور جب تک یہ راز نہیں کھل جاتا ہم کسی کو کچھ نہیں بتائیں گے۔ لیکن بھائی، انس نے ارتضیٰ کی بات کاٹی۔ نہیں ارتضیٰ، ہمیں جوش میں ہوش نہیں کھونے، ہمیں پورے سچ کا پتہ لگانا ہے۔ فی الحال ہم یہ بات کسی کو نہیں بتائیں گے، سمجھے؟ کسی کو بھی نہیں۔ بالکل، انس صحیح کہہ رہا ہے۔ عاصم بھی انس کی بات سے متفق تھا۔ یاسین جیسا بھی ہے نا، یہ عقل مند ہے، انس کے بعد دوسری نمبر پہ عقل مند ہے، لیکن وہ ہوڈی مین بڑا تیز ہے۔ آخر ہے کون وہ؟ میں نے جاننا ہے۔ مجھے لگتا ہے وہ ارتضیٰ ہے، لیکن نہیں بھی لگتا، کیونکہ اس کی بہت سی باتیں جو اس کے خلاف ہیں، جیسے ارتضیٰ اس ٹائم رامین کے پاس تھا جب وہ سارے معاملات ہو رہے تھے۔ وٹ ایور جو بھی ہے، پتہ چل ہی جائے گا۔ ہم آگے پڑھتے ہیں۔ انس نے باری باری ان تینوں کو دیکھتے اس بات میں سر ہلایا۔ کون سا راز کھلا تھا آخر؟ اور ابھی اور کتنے راز تھے جن سے پردہ اٹھنا باقی تھا؟ وہ چاروں رات کے 3 بجے واپس حویلی آئے تھے اور تھک گئے تھے، اسی لیے آرام کرنے اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ ویسے بھی صبح سے مہمانوں نے آنا شروع ہو جانا تھا، پھر 2 دن بعد مہندی بھی تھی۔ یہ 2 دن کا گیپ اسی لیے رکھا گیا تھا کہ جن لوگوں نے آنا ہے وہ آرام سے آ جائیں، کیونکہ سوات آنے کا فیصلہ اچانک ہوا تھا اور اچانک ہی سب کو اطلاع دی گئی تھی، تو تیاری کے لیے انہیں بھی وقت درکار تھا۔ بوس، شاہ صاحب کو پتہ چل گیا ہے کہ رامین کون ہے؟ اچھا، مطلب یہ جو بھی وٹ ایور راز ہے یہ رامین سے ریلیٹڈ ہے۔ اب کیا پتہ آگے پتہ چل جائے کون سا راز ہے، دیکھتے ہیں، اگر نہیں چلا تو آگے چلی جائے گا۔ اچھی بات ہے، انس شاہ بہت جلد خود ہی ساری سچائی تک پہنچ جائیں گے۔ ہمارا کام بس ان کی حفاظت کرنا اور ان کے دشمنوں کی خبر رکھنا ہے، کیونکہ سچائی جاننے کے لیے انس شاہ ہمارا محتاج نہیں ہے۔ ویسے یہ بات تو صحیح ہے، لیکن یہ بات جو کر رہا ہے وہ انس شاہ سے مجھے لگتا ہے 10 ساتھ آگے ہے، لیکن یہ ہے کون؟ اب مجھے شدید قسم کی کیوریوسٹی ہو رہی ہے جاننے کی کہ آخر یہ کون ہے۔ کیا آپ لوگوں کو ہو رہی ہے کیوریوسٹی جاننے کی کہ یہ ہوڈی میں چھپا شخص جو بھی ہے یہ کون ہے؟ کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ اور آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ یہ کون ہے یہ بھی بتائیے گا، مجھے بھی تھوڑا ہنٹ ملے۔ وہ ہوڈی میں چھپا شخص مقابل سے بات کر رہا تھا، جبکہ اس کی آواز سے یہ معلوم ہو رہا تھا کہ وہ بہت خوش ہے کہ انس سچائی کی ایک شاخ حاصل کر چکا ہے۔ مجھے پل پل کی خبر ملتی رہنی چاہیے، اور اس ناصر پہ بھی نظر رکھو، کوئی لاپرواہی نہیں ہونی چاہیے۔ اس پر لہجہ کرخت تھا۔ یس بوس۔ فون کاٹتے وہ شخص کسی گہری سوچ میں مبتلا تھا۔ آج مہندی کا فنکشن تھا۔ انس، عاصم انس، عاصم، ارتضیٰ اور عیسیٰ نے رات دن محنت کی تھی کہ اپنی اپنی منکوحہ سے ملاقات کر سکیں، لیکن سمیرہ بیگم کے بٹھائے پہروں کی وجہ سے وہ لوگ اپنے منصوبوں میں ہر دفعہ ناکام ہوئے تھے۔ ایک تو یہ گھر کی بڑی عورتیں بڑے پیرے لگاتی ہیں، جبکہ وہ چاروں لڑکیاں اپنے اپنے شوہر نامدار کی حالت دیکھتی لطف اندوز ہو رہی تھیں، اور آخرکار ان کا ونواس بھی ختم ہو گیا۔ اچھا، اگر کسی کو نہیں پتہ میں بتاتی ہوں، ونواس نا یہ سمجھ لیں انڈین ورڈ ہے، ہندی کا ورڈ ہے۔ ونواس جیسے ہم کہتے ہیں نا چلا کاٹتے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں ونواس، جو مطلب ان کا ونواس ہی ہوا نا، جو اپنی بیوی سے نہیں ملے تو وہ ونواس، چلا کاٹنا لگا لیں آپ لوگ۔ تو ان کا ونواس بھی ختم ہو گیا تھا کیونکہ آج مہندی کی رسم تھی اور اس کا فنکشن کمبائن تھا۔ سو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اب چونکہ ساری رسمیں پایہ تکمیل کو پہنچ چکی ہیں تو اب ہم آپ سب کے سامنے کچھ پیش کرنا چاہیں گے۔
یہ بھی اور ارمان سٹیج کے سامنے بنے ڈانسنگ فلور پہ کھڑے اپنی ریپوٹیشن بنا رہے تھے. بھائی واہ. چاروں دلہوں نے سفید شلوار قمیض کے اوپر مختلف رنگوں کی اجرک لی ہوئی تھی. دوسری طرف دلہنوں نے بھی ایک جیسے لہنگے زیبتن کیے ہوئے تھے، جبکہ ان چاروں کے لہنگوں کی کرتیوں کا رنگ اور زیورات مختلف تھے. میک اپ مناسب کیا گیا تھا، نہ زیادہ نہ کم، اتنا کہ نیچرل لک آتا. اور وہ سبھی اپنے دلہوں کا ایمان خراب کرنے کا باعث بن رہی تھی. شاہ جی پلیز ہاتھ چھوڑ دینا. چپ رہو جانم. شاہ اس کی بات کاٹی. چپ رہو جانم، میں پہلے ہی تم سے بحث کرنے کے موڈ میں نہیں ہوں. جو تم نے 2 دن کیا ہے نا، میں بھولا نہیں ہوں ابھی. انس کا اشارہ پچھلے 2 دن کی طرف تھا، جس میں زویا نے ایک دفعہ بھی انس سے خود ملنے کی کوشش نہیں کی تھی، اور اسی بات پہ انس ناراض تھا. آپ ناراض ہیں؟ تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ اور اس بات پہ زویا تڑپ اٹھی تھی. کہاں برداشت تھی انس کی ناراضگی؟ فرق پڑتا ہے شاہ جی. زویا نے انس کا چہرہ تھامتے اپنی طرف کرتے کہا، جو اسے دیکھ بھی نہیں رہا تھا. اور بس یہیں تک تھا انس کا ضبط. اس کی کمر میں بازو حائل کرتے اسے اپنے نزدیک کیا. میرا ضبط نہ آزماؤ جانم، ورنہ میں بھول جاؤں گا ہم اس وقت کہاں ہیں. اچھا یہ بھول ہے تو بھوک لکھا ہوا ہے، سوری. شاہ جی سب ہمیں ہی دیکھ رہے ہیں. کوئی نہیں دیکھ رہا جانم، سب سامنے دیکھ رہے ہیں. اس کے گال پہ لب رکھتے انس نے کہا، کیونکہ واقعی سب سامنے کی طرف دیکھ رہے تھے، جہاں ای بی اور ارمان بندروں کی طرح ناچ رہے تھے اور سب ان کی حرکتوں پہ ہنستے لطف اندوز ہو رہے تھے. تو کوئی دیکھ لے گا نا جانم، تم باقی سب کو چھوڑو اور صرف مجھے دیکھو. اس کے دوسرے گال پہ لب رکھے. زویا نے اب خاموش ہو جانا ہی بہتر سمجھا، کیونکہ انس شاہ کے سر پر تو جوں بھی نہیں رنگ رہی تھی. بھائی لڑکوں کے سروں میں جوئیں نہیں ہوتی، زیادہ لڑکیوں میں ہوتی ہیں، لیکن کچھ لڑکوں میں بڑی ہوتی ہیں. لیکن میرا یہاں پہ یہ بتانے کو کوئی لاجک نہیں بنتا تھا، لیکن میں نے پھر بھی بتا دیا. سوری. کیا ہو گیا؟ زویا کے آنکھیں موند لینے پر انس گہرا مسکرایا. تمہاری ساری ادائیں ہی دل کو لگتی ہیں، لیکن جب یہ تم میری قربت میں بغیر مزاحمت کے آنکھیں موند لیتی ہو نا، یہ ادا قاتل ہے جانم. کان میں سرگوشی کرتے، ساتھ اس کے ماتھے پہ محبت کی مہر لگاتے، انس اسے اپنے حصار میں لیتے بیٹھ گیا کہ یہاں سب کے سامنے اب یہ زیادہ ہو جانا تھا. چاہے سب کا دھیان نہیں تھا، لیکن اگر کوئی دیکھ لیتا تو اچھا نہیں لگنا تھا. ای بی اور ارمان کے عجیب و غریب ڈانس کے بعد چاروں کپلز ڈانسنگ فلور پر آئے تھے. ہم تمہارے ہیں. اچھا یہ نا سانگ ہے میرے خیال، ہاں بالی ووڈ کا، شاہ رخ خان کا سانگ ہے، ساتھ میں مادھوری بھی تھی، مدھوری دکشت. اچھے اس کو سکھاتے ہیں، ہم تمہارے ہیں تمہارے سنم، یہ وہ سانگ ہے. لڑکیاں فلور کے درمیان میں کھڑی تھیں، جبکہ دلہے گانے کے بول بولتے 7 سٹیپس لے رہے تھے. جانے من محبت کی ہر قسم کی قسم، یہ بھی سانگ کا ہی ڈائلاگ ہے، مطلب لائن ہے. چاروں نے اپنی اپنی دلہنوں کو گھمایا. ہم تمہارے ہیں تمہارے صنم، جانے من محبت کی ہر قسم کی قسم. اب کی بار لڑکیوں نے گایا اور اپنے دلہوں کے گرد چکر لگاتے سٹیپ لیے. یہ سہانے پل، یہ ملاقاتیں، ہم نہ بھولیں گے پیار کی باتیں. مجھے بھی کرنا ہے سانگ پہ ڈانس. اب سب کپلز سٹیپس لیتے خوبصورتی سے پرفارم کر رہے تھے، جبکہ وہاں موجود کچھ لوگ ان کی خوشیوں کے دائمی ہونے کی دعائیں کر رہے تھے، جبکہ کچھ حسد کی آنکھ سے دیکھ رہے تھے. لیکن ہوتا تو ہمیشہ وہی ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہوتا ہے. تو جاری ہے. تو گائس کیسی تھی آج کی ایپیسوڈ؟ آپ سب کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اور آپ لوگ بالکل بھی ریویوز نہیں دیتے ہیں. اگر آپ لوگوں نے ریویوز نہیں دینے ہیں تو بتا دیں، میں پھر جو ہے اتنی محنت سے ریکارڈ کرتی ہوں، آپ ریویوز ہی نہیں دیتے ہیں. اور لائکس بھی، مطلب اگر 200 سے 300 لوگ پڑھتے ہیں اور ابھی ویوز بھی نہیں بڑھ رہے، 200-300 لوگ پڑھتے ہیں اور ان میں سے مشکل سے 10-15 لوگ لائک کرتے ہیں. یہ تو غلط بات ہے نا، کہ ہم اتنی محنت سے ٹائٹل لکھیں، پھر میں وائس اوور کر کے اپلوڈ بھی کروں اور آپ لوگ ایسا رسپانس دیں، تو پھر ایسے اچھا تو نہیں لگتا. تو کائنڈلی آپ لوگ اچھے ریویوز بھی دیا کریں اور بتایا کریں آپ کو کیسا لگ رہا ہے، اور نیکسٹ ایپیسوڈ کا بھی دیا کریں. رائٹر بہت زیادہ مصروف ہوتی ہیں، ان کی روٹین نا بہت زیادہ سخت ہے، اس وجہ سے جو ہے وہ کبھی کبھی یا زیادہ تر، لیکن وہ کبھی کبھی پوری مطلب 2-3 دن بغیر گیپ کے بھی ایپیسوڈ دیتی ہیں.
اور ایک آدھا دن بیچ میں سے چھوٹ جاتا ہے، جیسے کل کا دن نہیں دیا تھا، پرسوں ایپیسوڈ دی تھی. تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ جو ہے نا ریویوز دیا کریں، ان کا بھی حوصلہ بڑھایا کریں، تاکہ جب آپ ان کا حوصلہ بڑھائیں گے تو ان کو اور دل کرے گا نا زیادہ لکھنے کا. وہ اپنی مصروفیت میں سے ٹائم نکالتی ہیں، آپ ان کو جو ہے ریویوز دیں تاکہ وہ اور ٹائم نکالا کریں. امید کرتی ہوں آپ سمجھے ہوں گے بات کو. اور اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے اللہ حافظ.